बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इंशाल्लाह सूरह हुजरात की आयत नंबर 1 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूँगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। सूरतों में इसका नंबर 49 है और इसकी टोटल आयात 18 है और ये मदनी सूरत है और ये पारा नंबर 26 में है। ये सूरत गोया एक आईना है जहाँ मोमिन अपने दिल का चेहरा देखता है कि इसमें कितना गरूर बाकी है, कितना शोर बाकी है, कितनी बदगुमानी बाकी है और कितनी सच्चाई बाकी है। ये अल्लाह के उन बंदों के लिए है जो सिर्फ इबादत नहीं बल्कि अदब चाहते हैं। ये सूरत हमें सिखाती है कि सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मुकद्दम है, ना आवाज़ बुलंद, ना अपनी राय मुकद्दम। ये बताती है कि भाईचारा, एहतराम, खामोशी और दरगुजर, बस यही तो असल ईमान की खुशबू है। ये सूरत दिल को छानती है, नफ्स की आवाज़ को दबाती है और रोए ज़मीन पर एक ऐसा मुआशरा बनाती है जहाँ ज़ुबान मोहब्बत बोले और दिल अल्लाह से जुड़े रहें। अब मैं उस सूरत के बारे में बताने लगी हूँ जो अल्लाह ने मोमिनों की तरबियत के लिए नाजिल किया, न सिर्फ उनके सजदे संवारने को बल्कि उनके रवैये, उनके लहजे, उनके ताल्लुक, उनके गुमान। ये सूरत सिर्फ अहकामात नहीं, ये आईने मोहब्बत है। ये बताती है कि रसूल की बारगाह में महज ईमान काफ़ी नहीं, अदब शर्त है। ये सिखाती है कि एक मोमिन दूसरे मोमिन का मजाक नहीं उड़ाता, न उसे हकीर समझता है, न उसकी गिबत करता है। ये ज़ुबान को जंजीर देती है, दिल को तराशती है और जमात मोमिन को एक नूरानी आईने में ढालती है। ये सूरत आवाज़ की बुलंदी पर रोक है लेकिन जज्बे की बुलंदी की इजाज़त है। ये सूरत ज़ाहिरी बेअदबी की ममानियत है लेकिन दिल की आजिज़ी की दावत है। ये कुरान का वो बाब है जिस पर खड़े होकर इंसान सोचे, क्या मेरा लहजा अल्लाह के करीब है? क्या मेरी नीयत रसूल के शायान शान है? क्या मेरी ज़ुबान मोमिनों के हक में है या उनके खिलाफ? यहाँ से आगे वही जा सकता है जो खुद को पीछे छोड़ दे, अपना नफ्स, अपनी राय और अपना गरूर। ये सूरत नहीं, दरवाज़ा है, वो दरवाज़ा जिससे सिर्फ अदब वाले गुजरते हैं और जो गुजर गया वो अल्लाह का महबूब बंदा हो गया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह और उसके रसूल के आगे पेश कदमी न करो और अल्लाह से डरो। अल्लाह सब कुछ सुनने और जानने वाला है। इसकी तफसीर है, ये ईमान का अव्वलीन और बुनियादी तकाजा है। जो शख्स अल्लाह को अपना रब और अल्लाह के रसूल को अपना हादी और रहबर मानता हो, वो अगर अपने इस अकीदे में सच्चा है तो इसका ये रवैया कभी नहीं हो सकता कि अपनी राय और ख्याल को अल्लाह और रसूल के फैसले पर मुकद्दम रखे या मामलात में आज़ादाना राय कायम करे और उनके फैसले बतौर खुद कर डाले, बगैर इसके कि उसे ये मालूम करने की फ़िक्र हो कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन मामलात में कोई हदायत दी है या नहीं, और दी है तो वो क्या है। इसीलिए इरशाद हुआ है कि ए ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल के आगे पेशकदमी ना करो, यानी उनके आगे बढ़कर ना चलो, पीछे चलो, मुकद्दम ना बनो, ताबिया बनकर रहो। ये इरशाद अपने हुक्म में सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 36 से एक कदम आगे है। वहाँ फरमाया गया था कि जिस मामले का फैसला अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर दिया हो, उसके बारे में किसी मोमिन को खुद कोई फैसला करने का इख्तियार बाकी नहीं रहता। और यहाँ फरमाया गया है कि अहले ईमान को अपने मामलात में पेशकदमी करके बतौर खुद फैसले नहीं कर लेने चाहिए, बल्कि पहले ये देखना चाहिए कि अल्लाह की किताब और उसके रसूल की सुन्नत में उनके मुतालिक क्या हदायत मिलती है। ये हुक्म मुसलमानों के महज इनफरादी मामलात तक ही महदूद नहीं है बल्कि उनके जुमला इज्तिमाई मामलात पर भी इसका इतलाक होता है। दर हकीकत ये इस्लामी आइन की बुनियादी दफ़ा है जिसकी पाबंदी से ना मुसलमानों की हुकूमत आज़ाद हो सकती है, न उनकी अदालत और ना पार्लियामेंट। मुस्नद अहमद, अबू दाऊद, तिरमिज़ी और इब्ने माजा में ये रिवायत सही सनदों के साथ मनकूल हुई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत मुआज़ बिन जबल को यमन का हाकिम अदालत बनाकर भेज रहे थे
تو آپ نے ان سے پوچھا کہ تم کس چیز کے مطابق فیصلے کرو گے؟ انہوں نے عرض کیا کتاب اللہ کے مطابق۔ آپ نے پوچھا اگر کتاب اللہ میں کسی معاملے کا حکم نہ ملے تو کس چیز کی طرف رجوع کرو گے؟ انہوں نے کہا سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف۔ آپ نے فرمایا اگر اس میں بھی کچھ نہ ملے؟ انہوں نے عرض کیا پھر میں خود اجتہاد کروں گا۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے سینے پر ہاتھ رکھ کر فرمایا شکر ہے اس خدا کا جس نے اپنے رسول کے نمائندے کو وہ طریقہ اختیار کرنے کی توفیق بخشی جو اس کے رسول کو پسند ہے۔ یہ اپنے اجتہاد پر کتاب اللہ اور سنت رسول کو مقدم رکھنا اور ہدایت حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلے ان کی طرف رجوع کرنا ہی وہ چیز ہے جو ایک مسلمان جج اور ایک غیر مسلم جج کے درمیان وجہ امتیاز ہے۔ اسی طرح قانون سازی کے معاملے میں یہ بات قطعی طور پر متفق ہے کہ اولین ماخذ قانون خدا کی کتاب ہے اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت، پوری امت کا اجماع تک ان دونوں کے خلاف یا ان سے آزاد نہیں ہو سکتا، کجا کہ افراد امت کا قیاس و اجتہاد۔ اسی آیت کے ضمن میں آگے فرمایا یعنی اگر کبھی تم نے اللہ اور اس کے رسول سے بے نیاز ہو کر خود مختاری کی روش اختیار کی یا اپنی رائے اور خیال کو ان کے حکم پر مقدم رکھا تو جان رکھو کہ تمہارا سابقہ اس خدا سے ہے جو تمہاری سب باتیں سن رہا ہے اور تمہاری نیتوں تک سے واقف ہے۔ آیت نمبر 2، اے لوگو جو ایمان لائے ہو اپنی آواز نبی کی آواز سے بلند نہ کرو اور نہ نبی کے ساتھ اونچی آواز سے بات کیا کرو جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارا کیا کرایا سب غارت ہو جائے اور تمہیں خبر بھی نہ ہو۔ اس آیت کی تفسیر ہے یہ وہ ادب ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں بیٹھنے والوں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونے والوں کو سکھایا گیا تھا۔ اس کا منشا یہ تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ملاقات اور بات چیت میں اہل ایمان آپ کا انتہائی احترام ملحوظ رکھیں، کسی شخص کی آواز آپ کی آواز سے بلند تر نہ ہو۔ آپ سے خطاب کرتے ہوئے لوگ یہ بھول نہ جائیں کہ وہ کسی عام آدمی یا اپنے برابر والے سے نہیں بلکہ اللہ کے رسول سے مخاطب ہیں، اس لیے عام آدمیوں کے ساتھ گفتگو اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ گفتگو میں نمایاں فرق ہونا چاہیے اور کسی کو آپ سے اونچی آواز میں کلام نہ کرنا چاہیے۔ یہ ادب اگرچہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس کے لیے سکھایا گیا تھا اور اس کے مخاطب وہ لوگ تھے جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے، مگر بعد کے لوگوں کو بھی ایسے تمام مواقع پر یہی ادب ملحوظ رکھنا چاہیے۔ جب آپ کا ذکر ہو رہا ہو یا آپ کا کوئی حکم سنایا جائے یا آپ کی احادیث بیان کی جائیں، اس کے علاوہ اس آیت سے یہ ایما بھی نکلتا ہے کہ لوگوں کو اپنے بزرگ تر اشخاص کے ساتھ گفتگو میں کیا طرز عمل اختیار کرنا چاہیے۔ کسی شخص کا اپنے بزرگوں کے سامنے اس طرح بولنا جس طرح وہ اپنے دوستوں یا عام آدمیوں کے سامنے بولتا ہے، دراصل اس بات کی علامت ہے کہ اس کے دل میں ان کے لیے کوئی احترام موجود نہیں ہے اور وہ ان میں اور عام آدمیوں میں کوئی فرق نہیں سمجھتا۔ اسی آیت کے ضمن میں آگے فرمایا اس ارشاد سے معلوم ہوتا ہے کہ دین میں ذات رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کا کیا مقام ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سوا کوئی شخص خواہ بجائے خود کتنا ہی قابل احترام ہو، بہرحال یہ حیثیت نہیں رکھتا کہ اس کے ساتھ بے ادبی خدا کے ہاں اس سزا کے مستحق ہو جو حقیقت میں کفر کی سزا ہے۔ وہ زیادہ سے زیادہ ایک بدتمیزی ہے، خلاف تہذیب حرکت ہے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احترام میں ذرا سی کمی بھی اتنا بڑا گناہ ہے کہ اس سے آدمی کی عمر بھر کی کمائی غارت ہو سکتی ہے۔ اس لیے آپ کا احترام دراصل اس خدا کا احترام ہے جس نے آپ کو اپنا رسول بنا کر بھیجا ہے، اور آپ کے احترام میں کمی کے معنی خدا کے احترام میں کمی ہیں۔ آیت نمبر 3، جو لوگ رسول خدا کے حضور بات کرتے ہوئے اپنی آواز پست رکھتے ہیں وہ در حقیقت وہی لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے تقوی کے لیے جانچ لیا ہے، ان کے لیے مغفرت ہے اور اجر عظیم ہے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی جو لوگ اللہ تعالیٰ کی آزمائشوں میں پورے اترے ہیں
اور ان آزمائشوں سے گزر کر جنہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ ان کے دلوں میں فی الواقع تقوی موجود ہے، وہی لوگ اللہ کے رسول کا ادب و احترام ملحوظ رکھتے ہیں۔ اس ارشاد سے خود بخود یہ بات نکلتی ہے کہ جو دل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احترام سے خالی ہے وہ در حقیقت تقوی سے خالی ہے، اور رسول کے مقابلے میں کسی کی آواز کا بلند ہونا محض ایک ظاہری بد تہذیبی نہیں ہے بلکہ باطن میں تقوی نہ ہونے کی علامت ہے۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 4 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔